जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि मैं और मेरी उम्मत के परहेजगार बंदे तकल्लुफ से बरी हैं। परहेजगार बंदा अल्लाह ताला की इबादत में तकल्लुफ नहीं बरतता, क्योंकि वो उसकी तबीयत बन जाती है। बस वो अल्लाह की इबादत करता है अपने ज़ाहिर से भी और बातिन से भी बिला तकल्लुफ। और जो मुनाफिक है वो अपनी सारी हालतों में तकल्लुफ बरतता है, खसूसन हक़ ताला की इबादत में, कि ज़ाहिरन तकल्लुफ उसको लाता है और बातिनन उसको छोड़ता है। वो कादिर नहीं के दाखिल हो सके जहाँ परहेजगार बंदे दाखिल हुए। हर महल के लिए एक जुदा गुफ्तगू है और हर काम के लिए खास मर्द हैं। लड़ाई के लिए खास ही आदमी पैदा किए गए हैं। ऐ मुनाफिको, अपने नफाक यानी मुनाफिकत से तौबा करें और अपने फरार से वापिस आएं। किस तरह शैतान को छोड़ते हैं कि वो आप पर हंसे और अपनी जलन की शिफा पाए। अगर आपने नमाज पढ़ी और रोज़ा रखा तो मखलूक के लिए, ना कि हालिक के लिए, और इसी तरह सदकात व ज़ुकात दी और हज किया तो मखलूक के लिए कि लोग हाजी व सही समझें। आप काम करने और फजूल मुशक्कत उठाने वाले हैं, अनकरीब दाखिल होंगे जलती हुई आग में। अगर तौबा और माजरत ना की, अपने ऊपर लाजिम समझें अतबा को इजादो बिदआत के बगैर, लाजिम पकड़े सल्फो सालेहीन के मजहब को, चलें राह मुस्तकीम पर जिसमें न तशबिया हो न तातील बल्कि अतबा हो जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत का, बिला तकल्लुफ, बिला तसना, बिला तशद्दुद और लसानी व अकल के तुक्के चलाए बगैर, जिसमें आपके पहलू ने गुंजाइश समझी आप भी गुंजाइश समझें। आप पर अफसोस के हाफिज कुरान बनते हैं और इस पर अमल नहीं करते। फिर हिफ्ज करते क्यों हैं? लोगों को हुक्म देते हैं और खुद नहीं करते, दूसरों को मना करते हैं मगर खुद बाज नहीं आते। अल्लाह ताला फरमाता है कि गुस्सा दिलाने वाली अल्लाह के नज़दीक बड़ी बात यह है कि तुम कहो ऐसी बात जो खुद ना करो। तुम क्यों कहते हो जिसकी खुद मुखालफत नहीं करते हो? तुमको शर्म नहीं आती? आप क्यों दावा करते हैं ईमान का, हालांकि ईमान नहीं लाते? ईमान ही तो है जो मुकाबला करने वाला है आफतों का, वही तो चलने वाला है हमारे बोझ के नीचे, वही पिछाड़ने वाला है, वही लड़ने वाला है। ईमान ही वो सही है कि जो कुछ दुनिया उसके पास है सब लुटा देता है। मोमिन सहावत करता है अल्लाह के वास्ते और मुनाफिक सहावत करता है शैतान के लिए, नफसानी अगराज के लिए। जिससे हक़े ताला का दरवाजा छूटा वो महलूक के दरवाजों पर बैठा, और जिसने हक़े ताला के रास्ता को जाया किया और उससे भटका वो महलूक के रास्ते पर बैठा। जिस शख्स के साथ अल्लाह ताला भलाई का इरादा फरमाता है उसकी तरफ से महलूक के दरवाजे बंद कर देता है और उनकी अता को उससे रद्द कर देता है कि इस तरह पर उसको अपनी तरफ फेर लेता है, हौज़ों से हटाकर समुंदर के किनारे खड़ा कर देता है और ला शय महज से निकाल कर शय की तरफ ले आता है। आप पर अफसोस के मौसम सरमा में हौज़ों के पास अपने बैठ जाने पर मसरूर होता है, तो अनकरीब गर्मी आएगी और जो कुछ आपके पास पानी है उसको सुखा देगी, बस आप वहीं मर रहेंगे। साहिलो समुंदर पर आए कि गर्मी में उसका पानी खत्म नहीं होता और सरमा में ज्यादा और बकसरत हो जाता है। अल्लाह अज़्ज़ो जल की मसीहत हासिल करें कि आप तो नगर बाइज्जत हाकिम सरदार और राहिब बन जाएंगे। जो शख्स अल्लाह अज़्ज़ो जल को लेकर गना बना, हर चीज उसकी मोहताज हो गई। ये चीज तज़य्युन व तमन्ना से हासिल नहीं होती बल्कि इस चीज से हासिल होती है जो सीनों में करार पाती है और अमली हालत इसको सच्चा कर दिखाती है। ऐ नौजवानों, आपको चाहिए कि गूंगापन आपकी आदत, गुमनामी आपका लिबास और महलूक से भागना आपका मुंतहाई मकसूद बना रहे। और अगर आपसे हो सके कि जमीन में सुरंग खोद कर उसमें घुस बैठें तो ऐसा ही करें। यही आदत आपको उस वक्त तक रहनी चाहिए कि आपका ईमान जवान व बालिग हो जाए और आपके ईमान के पांव कवी होकर जमने लगे, आपके सदक के बाजू पर लग आवें और आपके कल्ब की आंखें खुल जावें। उस वक्त आप अपने घर की जमीन से उठने और इल्म खुदाबंदी के गुलाफ में तेरान करें और गश्त करें मशरिक व मगरिब का, खुश्की व समुंदर का, नशेब और पहाड़ों का, और गश्त करें जमीन और आसमानों का, होशियार रफीक रहबर को साथ लेकर।
بس اس وقت آپ اپنی زبان کو گفتگو میں کھولیں، گمنامی کے کپڑے اتاریں، مخلوق سے بھاگنا چھوڑیں اور اپنی سرنگ سے نکل کر ان کی طرف آ جائیں کہ اب آپ ان کے لیے دوا ہیں کہ اپنے نفس میں نقصان نہیں پا سکتے۔ بس پرواہ مت کریں ان کی قلت و کثرت کی، ان کے متوجہ ہونے اور روگردان بننے کی، اور ان کی مدح اور مذمت کی کچھ پرواہ مت کریں۔ جہاں بھی آپ گریں گے وہیں دانہ چگ لے گا، اس لیے کہ آپ اپنے رب حق و حق کار کے ساتھ ہیں۔ اے لوگو، خالق کو پہچانے اور اس کے حضور با ادب بنے۔ جب تک آپ کے قلوب اس سے دور رہیں گے اس وقت تک آپ بے ادب کہلائیں گے، اور جب وہ قریب ہو جائیں گے تو با ادب ہو جائیں گے۔ غلاموں کی بگ بگ دروازہ پر بادشاہ کے تخت پر سوار ہونے سے پہلے ہی پہلے ہے، اور جس وقت سوار ہو گیا تو سب گونگے، بے زبان اور با ادب بن جاتے ہیں، کیونکہ اب وہ بادشاہ سے قریب ہیں۔ ہر ایک ان میں سے بھاگنے لگتا ہے گوشہ کی طرف کہ اپنی اپنی جگہ ہاتھ باندھ کر خاموش کھڑے ہو جاویں۔ مخلوق کی طرف منہ کرنا بینہ حق کی طرف پشت کرنا ہے۔ آپ کو کبھی فلاح نہیں ہوگی جب تک کہ جھوٹے معبودوں کو نکالیں گے نہیں، اسباب کو قطع نہ کریں گے اور نفع و نقصان کے متعلق مخلوق کو دیکھنا نہیں چھوڑیں گے۔ آپ بظاہر تندرست ہیں مگر حقیقت میں بیمار، تو نگر ہے مگر مفلس، زندہ ہے مگر مردہ ہے، موجود ہے مگر معدوم۔ یہ اللہ تعالیٰ سے بھاگنا اور اسے اغراض کرنا کب تک رہے گا؟ دنیا کا آباد کرنا اور آخرت کو ویران بنانا کب تک؟ آپ میں سے ہر شخص کے پاس ایک ہی تو قلب ہے، پھر اس سے دنیا اور آخرت دونوں کے ساتھ کس طرح محبت کر سکتے ہیں؟ اس میں خالق و مخلوق دونوں کیوں کر جمع ہو سکتے ہیں؟ یہ بات ایک قلب کے لیے ایک حالت میں کس طرح حاصل ہو جاتی ہے؟ یہ صریح جھوٹ ہے، اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جھوٹ ایمان سے مغیر ہے۔ ہر برتن سے وہی چھلکتا ہے جو اس میں ہوتا ہے۔ آپ کے اعمال آپ کے عقائد کی دلیل ہیں اور آپ کا ظاہر آپ کے باطن کی علامت ہے، اور اسی لیے ایک بزرگ نے فرمایا ہے کہ تیرا ظاہر عنوان ہے تیرے باطن کا، تیرا باطن حق تعالیٰ اور اس کے ہاتھ بندوں کے نزدیک ظاہر ہے۔ جب ان حواس میں سے کوئی تیرے ہاتھ لگ جائے تو مودبانہ اس کے سامنے کھڑا ہو اور اس کے ملنے سے قبل اپنے گناہوں سے توبہ کر لے، اس کے سامنے چھوٹا بن اور پستی اختیار کر۔ جب تو نے صالحین کے سامنے پستی اختیار کی تو اللہ تعالیٰ کے سامنے پستی اختیار کی، اور جو شخص پستی اختیار کرتا ہے اللہ عز و جل اس کو رفعت بخشتا ہے۔ ادب اختیار کریں اس کے سامنے جو آپ سے بڑا ہو، کیونکہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ برکت تمہارے بڑوں میں ہے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مراد فقط عمر کی بڑائی نہیں ہے، بلکہ عمر کی بڑائی کے ساتھ احکامات کی تعمیل اور ممنوعات سے باز رہنے میں پرہیزگاری اور کتاب و سنت کی پابندی کو بھی ملانا چاہیے، ورنہ بہت سے بوڑھے یعنی بڑے لوگ ایسے ہیں جن کا نہ احترام جائز ہے، نہ ان کو سلام کرنا اور نہ ان کی زیارت میں برکت ہے۔ بڑے وہی ہیں جو متقی ہوں اور نیکوکار ہوں، محتاط ہوں، علم پر عامل ہوں اور عمل میں اخلاص والے ہوں۔ بڑے وہی قلوب ہیں جو صاف ہوں، ما سوا اللہ سے اغراض کرنے والے ہوں، اور بڑے قلوب وہی ہیں جو اللہ عز و جل کی معرفت والے ہوں، علم والے ہوں اور اس سے قریب ہوں۔ قلوب کا علم جوں جوں زیادہ ہوگا ویسے ویسے ہی ان کو اپنے اللہ اپنے حق و حق کار سے قرب حاصل ہوگا۔ جس قلب میں دنیا کی محبت وہ محجوب ہے اللہ سے، اور ہر قلب جس میں آخرت کی محبت ہو وہ محجوب ہے اللہ کے قرب سے۔ البتہ جس میں حق تعالیٰ کی محبت ہو وہ مقرب ہے۔ جس قدر آپ کی رغبت دنیا میں بڑھے گی اسی قدر آپ کی رغبت آخرت سے کم ہوگی، اور جس قدر آپ کی رغبت آخرت میں بڑھے گی اس قدر ہی آپ کی محبت حق تعالیٰ سے گھٹے گی۔ اپنی حیثیت کو پہچانیں اور اپنے نفسوں کو ایسے مرتبہ میں نہ اتاریں جس میں ان کو حق تعالیٰ نے نہیں اتارا، کہ پیر بن بیٹھے حالانکہ ابھی مرید بننے کے لائق بھی نہیں ہوئے۔
اسی لیے ایک بزرگ نے فرمایا ہے کہ جس نے اپنے مرتبہ کو نہ پہچانا اس کو تقدیر اس کے مرتبہ کی پہچان کرائے گی کہ غیبی مار پڑے گی اور ہوش ٹھکانے آ جائیں گے۔ ایسی جگہ مت بیٹھیں کہ جہاں سے اٹھا دیا جائے۔ جب آپ کسی گھر میں داخل ہوں تو ایسی جگہ مت بیٹھیں جہاں مالک مکان نے آپ کو بٹھایا نہیں، اس لیے کہ بلا اختیار کے وہاں سے اٹھا دیے جائیں گے، اور اگر آپ نے اٹھنے سے انکار کر دیا تو جبرن کھڑے کیے جائیں گے اور ذلیل کر کے نکال باہر کر دیے جائیں گے۔ اے نوجوانوں، آپ نے اپنی عمر برباد کر دی علم کے لکھنے اور یاد کرنے میں بلا عمل کے، یہ آپ کو کیا فائدہ دے گا؟ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ حق تعالیٰ قیامت کے دن انبیاء اور علماء سے فرمائے گا کہ تم مخلوق کے محافظ تھے، پس بتاؤ اپنی رعایا کے متعلق تم نے کیا کیا؟ اور فرمائے گا بادشاہوں اور تو نگروں سے کہ تم میرے خزانوں کے خزانچی تھے، پس فقراء کے ساتھ میل جول بھی رکھا یا نہیں، یتیموں کی پرورش بھی کی اور مال میں سے وہ حق نکالا بھی جو میں نے تم پر فرض کیا تھا۔ اے لوگو، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نصائح سے نصیحت حاصل کرو اور آپ کے ارشاد کو قبول کرو۔ تمہارے دل کس قدر سخت ہو گئے ہیں۔ یا اللہ، ہم کو نصیب فرما موافقت اور ترک منازعت، اور ہم کو عطا فرما دنیا میں بھی بھلائی اور آخرت میں بھی بھلائی، اور بچا ہم کو دوزخ کے عذاب سے۔